نحمده ونسلم على رسوله الكريم. فأما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. روزے محشر کے جہاں گداز بود، روزے محشر کے جہاں گداز بود، اولی پرسش نماز بود. محترم اساتذہ، والدین اور میرے عزیز ساتھیو، السلام علیکم. آج مجھے جس موضوع پر لگوشائی کی سعادت نصیب ہوئی ہے وہ ہے نماز. جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ کلمہ توحید کے بعد دین اسلام کا دوسرا رکن نماز ہے. یہ وہ نماز ہے جو آقا علیہ السلام کی آنکھوں کی ٹھنڈک، دل کا سرور و قرار، اللہ عز و جل کی قربت و خوشنودی کا راز، ایک مسلمان اور کافر کے درمیان درہ امتیاز، ہماری ساری دعاؤں کا اعجاز، تاجدار کائنات کا دیدار. لامہ اقبال نے کیا خوب کہا ہے، ادائے دید سراپائے نیاز ہے میری، ادائے دید سراپائے نیاز ہے میری، تجھے کو دیکھتے رہنا نماز ہے میری. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر نبی مکرم، نبی محتشم، آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم کو معراج نماز بنائی گئی. سوال اٹھتا ہے کہ آقا